خواتین و حضرات، آج کل مانسونز کا موسم ہے یا سیزن ہے، اس کے ساتھ ساتھ شجرکاری کا بھی موسم ہے، اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہی کرنی ہے کہ آپ اپنے حصے کا درخت لگائیے، چاہے اپنے گھر میں لگائیے، گھر کے باہر یا محلے میں کہیں لگائیے۔ کیونکہ انوائرمنٹ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر، یہ میرے اپنے گھر کا انوائرمنٹ ہے، پیچھے نیم لگا ہوا ہے، اور جی ہاں، یہ دو اس لیے خوش ہیں کہ ان کو وہ انوائرمنٹ ملا ہے جس انوائرمنٹ کے یہ عادی ہیں۔ تو یہاں اس وقت جہاں میں کھڑا ہوں، مجھے کئی درخت ناریل کے نظر آ رہے ہیں، گل مہر ہے، نیم ہے، کارنیکوپس ہے، طرح طرح کے درخت ہیں۔ تو بس آخری بات، اپنے حصے کا درخت لگائیے، گھر میں، گھر کے باہر، محلے میں یا کراچی شہر میں، کہیں بھی آپ کا جی چاہے لگائیے، اور کراچی کو ہرا بھرا کر دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ، شکریہ۔